اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اے دلوں کو دھڑکن دینے والے اللہ اے قدموں کو چال دینے والے اللہ اے ماں کے رحم میں صورت عطا کرنے والے اللہ اے زبان کو بولیاں بخشنے والے اللہ اے آسمان کو تاروں سے مزین کرنے والے اللہ اے زمین کو ذروں سے سجانے والے اللہ یا اللہ دعا مانگنا تیرا حکم نہ ہوتا تو مجھ جیسے کی کیا جرت کہ تجھے کوئی مشورہ دیتا جو خود گدلے پانی سے بنا ہو بنانے والے کو کیا مشورہ دے گا خطا کار معاف کرنے والے کو کیا مشورہ دے گا کنجوس عطا کرنے والے کو کیا مشورہ دے گا یا اللہ یہ تیرا حکم ہے مجھ سے مانگ یا اللہ تجھ سے تیرے محبوب کی امت کی بھلائی مانگتا ہوں یا اللہ تجھ سے تیرے محبوب کی امت کی بھلائی مانگتا ہوں یا اللہ عیب اتنے آنکھوں کے گناہ گنو وہ گنتی سے باہر ہیں زبان کی غلطیاں گنو وہ بھی گنتی سے باہر ہیں یا اللہ لوں لوں گناہوں میں گرا ہوا ہے یا اللہ ہیں تو وہی امتی جس کے لیے تیرے محبوب غاروں میں روتے رہے تیرے محبوب پتھروں پر روتے رہے اللہ اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے یا اللہ تیری بارگاہ میں تو حضرت ابو بکر صدیق جیسی ہستیاں کانپ اٹھے یا اللہ تیری بارگاہ میں علی جیسی ہستی کانپ اٹھے اللہ اللہ سوڑے ڈاکٹر علامہ اقبال دعا مانگتے تھے یا اللہ آقا کے سامنے سزا نہ دینا علیحدہ دے لینا آقا کا دل نہ ٹوٹ جائے اقبال دنیا میں کرتا کیا رہا یا اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے اس وقت کیا بنے گا جب چار گواہ ہمارے بن کر آئیں گے زمین گواہ بنے گی یوم اذن تحدثہا اخبارہا یہ زمین بولے گی اس نے فلاں جگہ پر میرے اوپر گناہ کیا ہے فلاں جگہ پر میرے اوپر اس نے گناہ کیا ہے فلاں گناہ بھی میرے اوپر کیا ہے دوسرا گواہ یہ فرشتے یعلمون ما تفعلون کرامن کاتبین یہ کرامن کاتبین جو کرتے ہیں ہم وہ لکھ لیتی رات اللہ یہ بولے گے بلا کھاتے ہیں اس کا کھاتا یہ بھی بھرا ہوا ہے یا اللہ اس کا کھاتا یہ بھی بھرا ہوا ہے اور چوتھا گواہ یہ آنکھیں بولیں گی فلاں کی عزت کو دیکھتا رہا یہ زبان بولے گی فلاں کو گالیاں دیتا رہا ہاتھ بولیں گے ظلم کرتا رہا ٹانگیں بولیں گی بشرمیوں کی طرف لگاتا رہا اللہ اللہ اس وقت کیا بنے گا اپنے محبوب کے صدقے میں ہمیں معاف فرما دے مالک ہمیں معاف فرما دے آج بندے کا حیا کر لیتے ہیں تیرا نہیں کرتے اللہ ہمیں معاف فرما دے اللہ ہمیں معاف فرما دے اللہ ہمیں معاف فرما دے یا اللہ بے اولادوں کو اولاد دے دے جن بہنوں کی جھولیاں خالی ہیں یا اللہ تجھے کربلا میں چھ ماہ کے لال کی قربانی کا واسطہ اللہ بے اولادوں کو اولاد دے دے بے اولادوں کو اولاد دے دے بیماروں کو شفا دے دے کسی کی ماں بیمار ہے تو کسی کا باپ کسی کی بہن تو کسی کا بھائی یا اللہ تجھے شہدائے کربلا والوں کا واسطہ انہیں شفائے کلی عطا فرما ملک پاکستان کی خیر فرما تجھے حضرت عمر کے عدل کا واسطہ ملک پاکستان کی خیر فرما پوری امت مسلمہ کے حال پر رحم فرما یا اللہ پڑھنے والوں کا پڑھنا آنے والوں کا آنا محفل سجانے والوں کا سجانا قبول فرما یا اللہ قبول فرما زندہ رہیں تو اگلی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما موت آ جائے تو ایمان پر خاتمہ فرما بخش فرما اللہم صل علی سیدنا و مولانا